آج تک ایسے حالات کا سامنا نہیں ہوا. کیسے یہ سب جنگ ہو, کتنی دشمن سامنے ہو, کبھی نہیں گھبرائے. لیکن یہ معاملہ کچھ اور ہے. بات سنو, جب تک میں مدد لے کر نہ جاؤں شہید والا کھیل جاری رکھنا ہے. مجھے ارتغرل بھائی سے مدد لینی ہی ہوگی. ہم سب کی آزادی کا دار و مدار مدد لانے پر ہے. اکیلے اب میرا قلعے میں رہ کر کچھ کرنا ممکن نہیں. تو آپ نکل جائیں گے نا یہاں سے؟ اور نورمل بھائی, یہ لوگ تو انہیں مار ڈالیں گے. مجبوری ہے شہزادے, اسلامی قلعے سے نکل کر مدد لانی بہت ضروری ہے اس وقت. اس طرح کی سوچ کیوں بن گئی تمہاری شناز؟ کیوں سمجھتی ہو کہ ہمارے اوپر آنے والا ہر مصیبت کا سبب ارتغرل ہے؟ نظر نہیں آتا کہ اس نے کس طرح قبیلے والوں کو اکیلے ظاہر کیا. اتاق کے بیچ میں تلوار زمین پر رکھ کر کہنا کہ کر دو میرا سر قلم, کیسا سرخرو کر لیا اس نے خود کو. باقی سب تو کیڑے مکوڑے, اور خود کو برتر بنا لیا اور اپنے گناہ کو بھی نیکی بنا کر پیش کر دیا. اللہ کے واسطے خاتون, بس کر دو. اے میرے اللہ, تم تو دن بہ دن اور مسکین ہوتے جا رہے ہو. صاف صاف
زبان کیسے کھلوائی جاتی ہے؟ اسے پکڑنے کے لیے آپ نے اپنی جان خطرے میں ڈالا۔
خوشبو کی ہے فریاد الہی
کسی کا فیصلہ، نہ میری زندگی میں اور کوئی ہے۔ میں چاہتی ہوں تمہیں معلوم ہو جائے کہ میں نے بچپن سے صرف تمہیں ہی چاہا ہے۔ جب سے ہوش سنبھالا صرف تم سے محبت کی، تم چاہے اسے پاگل پن سمجھو یا کچھ اور، مگر بس ایسا ہی ہے۔ سمجھ نہیں آ رہا آپ، میں خوش ہوں یا افسوس کروں؟ اس لیے کہ ارتغرل اور تم دونوں میرے ہاتھوں میں پلے ہو، لیکن خبر ہی نہیں ہوئی کہ تمہارا یہ درد بھی جوان ہو گیا۔
چاہتے ہیں تو ہمیں خود سے بڑھ کر تیار پائیں گے. وہ اگر ہماری نسل مٹانے کے در پہ ہوں گے تو ہم بھی اپنی نسلوں کی فضا کی جنگ ضرور لڑیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اردوغلو نامی شخص سے ملا ہے بھائی، کیا آپ بتا سکتے ہیں وہ کہاں ملے گا؟ چلو بتا تو دوں گا میں، مگر اس سے ملنے کے بعد مجھے بدعا مت دینا. میں سمجھا نہیں، ایسا کیا مسئلہ ہے اس کے ساتھ؟ خیر چھوڑو، ملو گے تو خود ہی سمجھ جاؤ گے. سب سے معروف تاجر ابو حشام آئے ہیں.
حلب کے معروف تاجر سے تمہاری شناسائی کب ہو گئی گردوغلو؟ میرے آقا، آپ جب بیماری میں مبتلا تھے تو اس وقت ابو شاہ ہمارے پڑاؤ پر تشریف لائے تھے۔ بہت خوشی ہوئی کہ اللہ نے آپ کو صحت عطا فرمائی سلیمان شاہ، آپ کو دیکھ کر سفر کا مقصد حاصل ہو گیا۔ بہت شکریہ تاجر، بہت شکریہ۔ حلب کے سارے بازار آپ کے قبیلے کی مصنوعات سے سج جائیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کر تجارت کریں تو حلب اور آپ کے پڑاؤ دونوں کی رونق بڑھ جائے گی۔ ہماری جنگ ہے، ہمیں کوئی اور راستہ ڈھونڈنا ہوگا۔ پورے
انگریزی کے بغیر ہی مسئلہ حل کرنا ہے ہمیں. ایک راستہ ہے بابا. شکریہ بابی. آپ کی پسند کا ارتغرل بھائی. اللہ عزیز سے ملتا ہوں میں جا کر. تمہیں اندازہ بھی ہے کہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ جی بالکل بابا. میں اس عورت کو ساتھ لے کر جاؤں گا. اس کے محل کی کنیز بن کر رہنے والی سلیبیوں کی جاسوس ہے. اسما تیار ہو جائے گی وہاں جانے پہ. اسے آزادی کا آسرا ہوگا تو سر کے بل تیار ہوگی. اگر اسے صحیح سلامت محل تک جانے میں کامیاب ہو گئے تو سلیبیوں کا کھیل بگاڑ دیں گے. جو کر